Assalamu alaikum, this is Usama from Citi Housing Jhelum. MashaAllah se aap log ke liye 5 marla ka plot hai, badi prime location mein 35 feet wide street hai, isme MashaAllah se bani F block mein plot hai 5 marla ka. Badi zabardast kism ki investment opportunity samne aap log dekh rahe ho, dancing fountain ka badi speed ke sath kaam ho raha hai. Inshallah within few days new year night pe inshallah fountain open ho jayega. Inshallah F block specially E block ho gaya, D block ho gaya, isse bahut jump lagega inshallah. زبردست قسم کی انویسٹمنٹ اپرچونیٹی اینڈ یوزرس کے لیے خاص طور پہ بہت زبردست چیز ہے. فیملیز وغیرہ رہ رہی ہے, بڑے خوبصورت آپ لوگ بیک سائڈ پہ دیکھ رہے ہیں گھر بنے ہوئے ہیں, سامنے گھر بنا ہوئے, اس سائڈ پہ بھی گھر بنا ہوا ہے, دین وہاں پہ دو تین گھر بنے ہوئے ہیں, یہ بھی سامنے گھر بنا ہوئے ہیں, یہاں پہ بھی گھر بن رہے ہیں. آگے پیچھے کافی زیادہ آبادی ہوگی. پہلے لوگوں کا ٹرینڈ تھا کہ بی بلاک میں جائیں, ڈی میں جائیں, کے میں جائیں, وہاں پہ پلاٹ بہت ایکسپینسو ہو گئے ہیں. یہ بڑا نا بجٹ کے اندر پلاٹ آتا ہے والا بی سوری ایف بلاک والا, یہ کافی ریزنیبل پرائز پہ ان شاء اللہ آپ کو یہ والا پلاٹ ہم لوگ پرووائڈ کریں گے. اگر آپ اس پلاٹ کو لینے میں انٹرسٹیڈ ہیں آج اب ہم سے رابطہ کریں, ان شاء اللہ آپ کو بیسٹ پرائز اور بیسٹ سروس کے ساتھ آپ پلاٹ ہی ہینڈ اوور کریں گے. کوئی بھی آپ کے مائنڈ میں کیوری آتی ہے اینی ٹائم آپ ہم سے رابطہ کریں, ان شاء اللہ آپ سے کریکٹ انفارمیشن شیئر کریں گے. اس کی ڈیٹیل ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل پہ تھوڑی دیر پہ اپلوڈ ہو جائے گی. 00923106995111. تھینک یو سو مچ, خدا حافظ.